جنت سے علی کا نام جب نہیں نکلے گا پریشان ہوں گے رضوان جنت سے کہیں گے رضوان جنت کہ علی کا نام ہمارے حالات سے نکلتا کیوں نہیں پر رضوان جنت کہے گا میاں دنیا میں تم نے دیا نہیں کیا خدا نے لینے دیا کیا پتا تھا امام حسن نے اپنی طرف سے منوائی اور سلحان